ہر دم ہو میرا ورد مدینہ یہ مدینہ ہر دم ہو میرا ورد مدینہ یہ مدینہ ہو جائے یہ دل آپ کی الفت کا خزینہ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حضرات السامعين الكرام، استيج پر تشریف فرما، علماء کرام، قراء عزام، اور خاص کر کے آج کے اس خوبصورت محفل میں جو مہمان خاص ہیں، دار العلوم دیوبند کے شیخ القراء حضرت مولانا قاری ارشاد احمد صاحب، جن کو ہم سب سننے کے لیے بیتاب ہیں اور ہم سب ان کے لیے پلکے بچھائے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں شاید تلاوت کے لیے بلایا تھا، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ اچانک ایک دم سے قاری نظر الاسلام صاحب ہم سے کہیں گے کھڑے ہو جاؤ اور نعت پڑھو. تو میں نے قاری صاحب سے کہا کہ آپ چاہے کھڑے ہو کر پڑھنے کے لیے کہہ دیں، چاہے مرغا بننے کے لیے کہہ دیں، آپ جیسا حکم کریں گے ویسے کریں. ہمارے بڑے بھائی ہیں اور آسام کی شان ہیں، یہاں کے شیخ القراء ہیں. ان کی محنتوں سے نہ جانے کتنے ایک سے ایک قراء سرزمین آسام میں پیدا ہوئے ہیں. ماشاءاللہ بھی جو تلاوت کی ہے ہمارے قاری مشہود احمد صاحب، جو ہمارے قاری صاحب کے ہی شاگرد ہیں، انہوں نے محنتیں کی ہیں اور ایسے ایسے طلباء، ایسے ایسے قراء تیار کیے ہیں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ہمارے حضرت نے یہ فرمایا کہ یہ بھی بتا دیجئے کہ آل انڈیا کمپٹیشن کے اندر یہ ایک بار فرسٹ پوزیشن لے کر آئے ہیں. کہیے الحمدللہ، یہ گرو کی بات ہے آسام والوں کے لیے. اور میں ایک بات اور بتا دوں آپ کو، پچھلے سال آل انڈیا کمپٹیشن ہوا دلی کے اندر، اس میں پورے ہندوستان میں جو فرسٹ آنے والا بچہ تھا وہ بھی آسام کا تھا اور قاری صاحب کے شاگرد تھے وہ. اور اس سال بھی وہی کمپٹیشن ہوا اور پورے ہندوستان میں فرسٹ بنگال کا بچہ آیا، لیکن سیکنڈ آنے والا بچہ وہ بھی آسام کا تھا. الحمدللہ، کہیے انشاءاللہ اس طرح کی محفلیں سستی رہیں گی تو آنے والے وقت میں اتنے قرآ پیدا ہوں گے کہ ہم ہر وقت جب چاہیں گے انشاءاللہ خوبصورت انداز میں تلاوت سن سکیں گے. تو ہمیں جس چیز کے لیے حکم ہوا ہے میں کوشش کرتا ہوں چند اشعار پیش کرنے کی، پہلے ہم دیکھیں چند اشعار پیش کرنے کے بعد پھر نعت پاک کے چند اشعار. خفا ہو جائے، بہت بہت ماشاءاللہ. قافلے والوں مسلسل یہ دعا کرتے چلو، قافلے سمجھ لیجئے اللہ کے، ماشاءاللہ بہت زبردست کلام بھائی قاری صاحب، ماشاءاللہ. جب گنہگار کو احساس خطا ہو جائے،
لاش مقبول میرے دل کی دعا ہو جائے. واہ واہ واہ. یہ میں آپ کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. ہر دم ہو میرا ورد مدینہ ہی مدینہ, ہر دم ہو میرا ورد مدینہ ہی مدینہ, مدینہ ہی مدینہ, ہر دم ہو میرا ورد مدینہ ہی مدینہ, ہر دم ہو میرا ورد مدینہ ہی مدینہ, ہو جائے یہ دل آپ کی الفت کا خزینہ, خزینہ. اے نور خدا نور بھری مجھ پہ نظر ہو, بھری مجھ پہ نظر ہو, اللہ کرا دے ہم طیبہ کا نظارہ, ہم طیبہ کا نظارہ. آمین تو بول دیجیے. اللہ کرا دے ہم طیبہ کا نظارہ, ہم طیبہ کا نظارہ. اللہ کرا دے ہم طیبہ کا نظارہ, اللہ کرا دے ہم طیبہ کا نظارہ, مل جائے گا ہم کو تو وہی عرش کا زینہ, مل جائے گا ہم کو تو وہی عرش کا زینہ. ماشاءاللہ یہاں بہت سارے علماء کرام حفاظ کرام بیٹھے ہوئے, طلبا بھی بیٹھے ہوئے ہیں. شیر سماعت فرمائیں. آگ اس کو جہنم کی کبھی چھو نہیں سکتی, کبھی چھو نہیں سکتی, آگ اس کو جہنم کی کبھی چھو نہیں سکتی, آگ اس کو جہنم کی کبھی چھو نہیں سکتی, قرآن کی آیات سے روشن ہے جو سینہ, قرآن کی آیات سے روشن ہے جو سینہ, ہر دم ہو میرا ورد مدینہ ہی مدینہ. اے نور خدا نور کو وہ نور عطا ہو, وہ نور عطا ہو, جس نور سے مل جائے ہمیں راہ مدینہ.
سے مل جائے ہمیں راہ مدینہ ہر دم ہو میرا ورد مدینہ ہی مدینہ ہو جائے یہ دل آپ کی الفت کا خزینہ ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ